परवरदिगार आलम ने मुसलमानों को तौफीक अता फरमाई। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को कई तरह के इनाम बख्शे। रमजानुल मुबारक अता फरमाया, कुरान करीम अता फरमाया, शब कदर अता फरमाई, लैलतुल कदर अता फरमाई। हदीस में आता है, फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह पाक फरिश्तों से पूछते हैं कि ये मेरे बंदे क्या कर रहे हैं। फरिश्ते अर्ज करते हैं, इलाहुल आलमीन दिन में रोजा रखते हैं, रात को तरावियां पढ़ते हैं, तेरा कलाम सुनते हैं, तेरा कलाम पढ़ते हैं, रात दिन इनकी जुबान है, तेरा कुरान है। अल्लाह पाक जल्ले शानहू फरमाते हैं, ये ऐसा क्यों कर रहे हैं, ये भूखे प्यासे क्यों मर रहे हैं। फरिश्ते अर्ज करते हैं, इलाहुल आलमीन तेरा हुक्म है, उसको पूरा कर रहे हैं। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, उसको पूरा कर रहे हैं। आवाज आती है, फरिश्तों अपनी अपनी इबादतें छोड़ दो और इन रोजा रखने वालों की दुआओं पे आमीन कहो। आवाज आती है, अर्श अजीम उठाने वाले फरिश्तों जाने दो, बैतुल मामूर में रहने वाले फरिश्तों अपनी इबादत को छोड़ दो, जमीन और आसमान में रहने वाले फरिश्तों तमाम मामूलात को तर्क कर दो। मेरे नबी के उम्मतियों ने रोजे रखने शुरू कर दिए, कुरान करीम की तिलावत शुरू कर दी, अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर दिया, मांगना शुरू कर दिया, झोली फैलानी शुरू कर दी। और मेरे फरिश्तों जो कुछ ये मांगते हैं, तुम सारे फरिश्ते उस पर आमीन कहते चले जाओ। हदीस में आता, फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, अस्सौमु लिही व अना अजज़ी बिही व फी रिवायतिन अना उजज़ी बिही औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फरमाया जब नमाज का बदला दिलवाया जाएगा, आवाज आएगी, उठो और फलां फरिश्ते नमाज का बदला जन्नत में मकान दे दे, महल दे दे, नहर दे दे, दूध की नहरें अता कर दो, शहद की नहरें अता कर दो, हूरें अता कर दो, गिलमान अता कर दो, बागो बहार दे दो, फलां चीजें अता कर दो, सुर्ख याकूत के बने हुए मकान दे दो, सब्ज याकूत के बने हुए महलात दे दो, जाफरान मुश्क अंबर का गारा जिन मकानों में लगा हुआ है वो महलात अता कर दो। जब आएगी रोजे की बारी, आवाज आएगी, और रिजवान जन्नत हट जा, और फरिश्तों तुम्हारे बस की बात नहीं, मेरे रोजे का बदला जन्नत में नहीं, हूरे नहीं, गिलमान नहीं, महलात नहीं, नहरें नहीं। और मेरे बंदे, मेरे लिए तूने रोजा रखा था, आज रोजे का बदला मेरी जात खुद मौजूद है। मांग क्या मांगता है, तू मेरा बन गया, मैं तेरा बन गया। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, रोजादार को दो खुशियां दुनिया में मिलती हैं खास तौर से। एक इफ्तार के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो दुआ मांगो वो ही मिले। इंदा इफ्तारिही, इफ्तार के वक्त फरमाया, व इंदा लिक़ाई रब्बी, दूसरी खुशी अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात के वक्त यानी क़ियामत में होगी।
فرمایا میرے بندو میرا رمضان ہے، میرا قرآن ہے، یہ تمہارے لیے سفارشی بنیں گے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان۔ اور میرے بندو میں نے رمضان میں قرآن مجید کو نازل کیا، اس کو کلام الہی سے مشابہت ہو گئی، اب تیری زبان ہو، میرا کلام ہو، مہینہ رمضان ہو، ادھر میری جنت اور تیرے لیے سال پہلے سجا کے رکھ دوں، بشرطے کہ تو اپنے گناہوں پہ ندامت کے آنسو بہائے، چکر بازی نہیں کرنی۔ فمن شہد منکم الشہر فلیصم، جس کو رمضان کا مہینہ آ گیا، زندگی میں مل گیا، اسے چاہیے کہ روزے ضرور رکھے۔ اگر کسی بیماری کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکا، کسی شرعی عذر کی بنا پر روزہ چھوڑ دیا، سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جس نے رمضان کا روزہ ایک روزہ چھوڑ دیا، کسی عذر کی وجہ سے چھوڑا، سفر کی وجہ سے چھوڑا، یا عورت نے مینٹلی کورس کی وجہ سے چھوڑا، یا کسی اور عذر کی وجہ سے چھوڑا، حضرت علی فرماتے ہیں رمضان کا ایک روزہ جو چھوڑ دیا 100 سال تک برابر روزے رکھتا جائے، رکھتا جائے، رکھتا جائے، ایک روزے کا بدلہ 100 سال کے روزے نہیں ہو سکتے۔ 100 سال کے معنی رمضان کے نہیں، سردی گرمی 12 مہینے روزے رکھتا جائے، رکھتا جائے، 100 سال تک روزے رکھے، رمضان کے ایک روزے کے برابر فضیلت کو نہیں پہنچ سکتا۔ آج تو کئی مرد کہہ دیتے ہیں میرا دل گھٹتا ہے، عورتیں کہتی ہیں دل گھٹتا ہے، میں کہتا ہوں آج گرمی کی وجہ سے دل گھٹتا ہے، کل قبر میں کیا گھٹے گا؟ جہاں کوئی ہوا نہیں، کوئی پنکھا نہیں، کوئی ایئر کنڈیشن نہیں، چاروں طرف سے بند، لاکھوں من مٹی کے نیچے لیٹنا، وہاں کیا کرے گا دل؟ کیسے نہیں گھٹے گا اور کیسے گھبراہٹ نہ آئے گی؟ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اور لوگوں قدر کرو رمضان قرآن کی، قیامت میں یہ دونوں چیزیں تمہیں کھینچ کر جنت میں لے جائیں گی۔ قبر میں آدمی لیٹا ہے، عذاب دینے والے فرشتے سرانے کی طرف سے آنے لگتے ہیں، اس طرف سے نماز آ جاتی ہے، تم اس طرف سے نہیں جا سکتے، اس نے نماز کبھی قضا نہیں کی، دائیں طرف سے آنے لگتے ہیں، ادھر سے روزے آ جاتے ہیں، ہمیں کبھی قضا نہیں کیا، تم اس طرف سے عذاب دینے کے لیے نہیں جا سکتے۔ بائیں طرف سے آنے لگتے ہیں، کھبی طرف سے آنے لگتے ہیں، ادھر سے زکوٰۃ آ جاتی ہے کہ تم نے کبھی زکوٰۃ اس نے کبھی قضا نہیں کی، کبھی نہیں اد چھوڑی، ہمیشہ ادا کرتا رہا، اس لیے تم اس طرف سے نہیں جا سکتے۔ پیروں کی طرف سے جاتا ہے تو حج آ جاتا ہے، اس نے مجھے ادا کیا تھا۔ جب اوپر کی طرف سے آنے لگتا ہے، رمضان قرآن آ کے صاحبان کی طرح چھا جاتا ہے اور آواز آتی ہے او فرشتوں، جس کو میری رحمت نے چاروں طرف سے گھیر لیا ہو، تم عذاب دینے کی کوشش کیوں کر رہے ہو؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی جماعت نے ہمیشہ قدردانی سے کام لیا، مصیبت کی پرواہ نہ کی، تکلیفوں کی پرواہ نہ کی، گرمی سردی کو نہیں دیکھا، تمام اوقات میں محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کی۔ رمضان کا مہینہ ہے، جنگ بدر ہے،